وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عليه كربة يوم القيامة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين گرامی قدر سامعین محترم بزرگ اور دوستو رمضان المبارک سے پہلے ہمارے ہاں سورہ حجرات کی تفسیر ہم بیان کیا کرتے تھے اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ہمارے ہاں الحمدللہ فجر کی نماز کے بعد قرآن کا درس عرصے سے ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ہمیں مرد دم تک قائم رکھنے کی توفیق نصیب فرما لے، مرنے دم تک ہمیں قرآن کے ساتھ جڑا رہنے کی اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرمائے، اس کو پڑھنے، اس کو سمجھنے، عمل کرنے اور اس کو دوسروں تک پھیلانے کی اللہ توفیق نصیب فرمائے۔ تو اس درس میں سورہ حجرات بھی آ گئی تھی، تو میں نے عرض کیا تھا کہ سورہ حجرات چونکہ معاشرے کے بہت سے مسائل اس میں بیان ہوئے ہیں، تو اس لیے اس کی تفصیلی انشاءاللہ گفتگو ہم یہاں جمعے میں کیا کریں گے۔ درمیان میں رمضان المبارک آ گیا تھا تو وقفہ ہو گیا تھا، اب دوبارہ اسی سورت کا درس جو بقیہ چیزیں ہیں وہ شروع کر رہے ہیں۔ چونکہ درمیان میں ڈیڑھ مہینے کا وقفہ گزرا ہے تو اب تک جو مضامین بیان ہوئے میں ان کا خلاصہ بیان کرتا ہوں تاکہ آئندہ جمعوں میں سہولت ہو جائے۔ سورہ حجرات کے شروع میں یہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد تھا، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ۔ اس مضمون کا خلاصہ یہ تھا کہ اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو۔ آگے بڑھنے کا ایک لفظی معنی تو یہ کہ چلتے ہوئے آگے مت بڑھنا، اور کسی مجلس میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوں، آپ کے گفتگو کے آغاز سے پہلے پہلے خود ہی کوئی موضوع چھیڑنا، یہ بھی آگے بڑھنے میں آتا ہے۔ ایسے ہی دین کا وہ کام جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا اور آج ہم اس کو دین سمجھ کے کر رہے ہیں، آج ہم اس کو دین سمجھ کے، یہ بات یاد رہنے کی ہے کہ ہم جو یہ ٹیوب لائٹ استعمال کر رہے ہیں، بجلی استعمال کر رہے ہیں، پنکھا، یہ ضرورت کے لیے استعمال کریں، اس کو دین سمجھ کے نہیں۔ تو کوئی کام اگر ہم اس کو شریعت کا اصول سمجھ کے کریں تو پھر یہ دیکھنا ہوگا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے کیا ہے یا نہیں، نہیں تو پھر وہ دین نہیں کہلائے گا۔ یہ پہلا عنوان تھا، اور دوسرا یہ تھا کہ لا تجہروا لہ بالقول کجہر بعضکم لبعض۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آپس میں گفتگو میں، خطاب میں اس طرح مخاطب مت کرو جیسے ایک دوسرے کو کرتے ہو۔ ہم کسی اور کو بلاتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، اور اگر کسی کے گھر میں جائیں تو اندر موجود نہ ہو تو باہر سے دستک دیتے ہیں، آواز دیتے ہیں۔ تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ نہیں ہونا چاہیے، آپ کی آواز صحابہ کرام کی آواز اونچی نہیں ہونی چاہیے، اور آپ گھر میں تشریف فرما ہو تو باہر سے چیخو پکار نہیں ہونے چاہیے، انتظار کرو خود حضور باہر تشریف لائیں تو جو بات کرنی ہے کر لو۔ اور ساتھ ضمناً میں نے یہ عرض کیا تھا جو حکم رسول کرم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابہ کرام کے ساتھ تھا، محدثین فرماتے ہیں العلماء ورثت الانبیاء، تو علماء انبیاء کے وارث ہوتے ہیں، لہذا گفتگو میں، چلنے پھرنے میں ان آداب کی رعایت رکھنی ہوگی جو صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رکھا کرتے تھے۔ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں صحابہ کرام کسی موضوع کو چھیڑتے ہی نہیں تھے، منع کیا گیا، آواز بلند نہیں کرتے تھے، چلنے میں جو ہے وہ آگے نہیں بڑھتے تھے، منع کیا گیا، یہی حال
کسی مجلس میں عالم موجود ہوں تو پھر وہاں ان سے آواز اونچی نہیں ہونی چاہیے، یہ ایک موضوع ہم نے بیان کیا تھا اسی تفسیر سے متعلق. آگے ایک آیت تھی، یا ایھا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. ایک تو یہ بھی ہمارے ہاں چلتا رہتا ہے، تو بس آپ لوگ میری طرف توجہ کر لیں، وہ ادھر فارغ ہو جائیں، کوئی مسئلہ نہیں، میں جانتا ہوں. ان جاءکم فاسقکم بنبأ فتبینوا، اگر کوئی ایسی خبر آپ کو پہنچ جائے تو بلا تحقیق اس کی وجہ سے کوئی رد عمل کا اظہار مت کرو، تحقیق کر لو، خبر کی تحقیق کرنے کے بعد پھر جو ہے وہ اس پر عمل کر لو. اس آیت کے تحت یہ مضمون بیان ہوا تھا تفصیل کے ساتھ، ابھی تفصیل تو میں نہیں بیان کر سکتا. اس سے اگلا مضمون یہ تھا کہ وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا. مسلمان آپس میں دو قومیں، دو مسلمان جماعتیں اگر اس میں لڑائی ہو جائے، دو جماعتیں آپس میں ان کے اختلاف ہو جائے، تو دوسرے مسلمانوں کے لیے ان کے ساتھ کیا کردار ہونے چاہیے، کیا عمل ہونے چاہیے، تو وہ بیان ہو. سب سے پہلے فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، ان کے درمیان صلح کرا دو. اور اگر ایک جماعت زیادتی پر اتر آتی ہے، صلح نہیں کرتی، تو پھر یہ درمیانی لوگ ہیں، انہیں خاموش نہیں بیٹھنا چاہیے، بلکہ مظلوم کا ساتھ دینا چاہیے، حق کا ساتھ دینا چاہیے، تا آن کہ وہ ظالم سرنگو ہو جائے اور وہ صلح پر آمادہ ہو جائے. جب صلح ہو جائے تو پھر وہ آپ کا بھائی ہے، پھر آپ نے زیادتی نہیں کرنی. یہ مضمون بیان ہوا تھا. آج اس سے اگلا موضوع ہے انما المؤمنون اخوہ، مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں. قرآن مجید کی ایک آیت نہیں، اور جگہ بھی، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث نہیں، بے شمار حدیثوں میں یہ مضمون بیان ہوا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جو اپنی نعمتیں گنوائی ہیں، اپنی نعمتیں، ان میں سے ایک بیان فرمایا، وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. یاد کرو، وَذْكُرُوا اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاء، جب تم آپس میں ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے، جان کے دشمن تھے. فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، اللہ نے تمہارے دلوں کو آپس میں ملا دیا، آپس میں الفت، مودت، محبت پیدا کر دی. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، اور اللہ کے فضل و کرم سے، اللہ کے احسان سے تم آپس میں بھائی بھائی بن گئے. زمانے جاہلیت میں ایک مشہور لڑائی لڑی گئی، اور 40 سال تک طرفین سے، ادھر سے اس خزرج سے، آپس میں ایک دو نہیں، درجنوں نہیں، سینکڑوں آدمی قتل ہوئے. بنیاد کیا تھی؟ بنیاد ایک شخص کی مرغی کا بچہ دوسرے کے کھیت میں چلا گیا. ہوتا ہے، آپ اگر آپ گاؤں دیہات میں رہتے ہوں تو وہ تو یہ تو ہوتا رہتا ہے. ایک گھر یہاں ہے، ساتھ ہی دوسرا پڑوسی کا گھر ہے، تو یہ تو ہوتا ہے، ایک ایک مرغی اور چوزے دوسرے کے چلے جاتے ہیں، اور یہ نقصان بھی بہت کرتے ہیں. یہ مرغی نقصان بہت کرتی ہے، بظاہر چھوٹی سی ہے لیکن نقصان اچھا خاصا کرتی. تو مرغی کا چوزہ دوسرے کے کھیت میں چلا گیا، تو اس کھیت والے نے اس کو ہٹا دیا، اور ہٹانے کے لیے آپ کو پتہ ہے چھوٹا سا چوزے کو اگر ہلکا سا بھی لاگے تو پھف ختم ہو جاتا ہے، مر گیا وہ. ادھر سے چوزہ مر گیا، وہاں سے وہ بندہ آ گیا، تو میں ہو گئی اور ہاتھا پائی ہو گئی. اس کے قبیلے والے یہاں آ گئے، اس کے قبیلے والے یہاں آ گئے، تلواریں چلی، ایک دو نہیں، 40 سال تک یہ آپس میں لڑائی چلتی رہی. 40 سال تک کتنے بندے مارے گئے؟ سینکڑوں بندے بس اس چوزے پر. تو جہالت یہاں تک پہنچی ہوئی تھی، لیکن جب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے
پھر آپس میں کیا ان کی پوزیشن ہے، جنگ کا میدان ہے اور ایک صحابی اپنے بھائی کی تلاش میں ہیں، پتہ نہیں شہید ہو گئے، زخمی ہیں، ہاتھ میں پانی لے کے جا رہے ہیں، اگر کہیں رمک موجود ہو تو میں دو چار قطرے اس کے حلق میں اتار دوں، دیکھا تو زخمیوں میں بھائی پڑا ہوا ہے، آخری سانسیں العطش العطش، پیاس پیاس، پانی لے کے جا رہا ہے، تو جب بھائی کو پلانے لگے تو ساتھ دوسرا زخمی وہ نگاہوں سے دیکھنے لگا پیاسی، تو انہوں نے کہا کہ اس کے پاس پہلے اس کے پاس لے کے گئے، ساتھ والے ایک اور، کرتے کرتے ایک دو تین چار پانچ چھ سات، وہاں پہنچے آخری والے کے پاس، اس شروع نکل گئی ہے، پرواز کر گئی ہے، وہ پہلے اپنے بھائی کے پاس پھر لوٹ کر آ گئے، بھائی چلا گیا ہے، اس کے پاس چلا گیا ہے، وہ چلا گیا، ایک دو نہیں سات بندے جو ہیں وہ جان دے بیٹھے، لیکن کسی نے پانی حلق میں نہیں ہوتا، یہ کس سے ہوا؟ یہ اسلام سے ہوا، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اسی کو قرآن نے بیان فرمایا وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اس اللہ کی نعمت کو ذکر کرو، یاد کرو اس کو، آپس میں تم یہ امن چین سکون جو ہے یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی نعمت، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب کعبے کی تعمیر کی رب اجعل هذا البلد آمنا، امن کا ذکر پہلے ہے اور رزق کی فراوانی یہ معیشت کا ذکر بات میں ہے، امن کا ذکر، اگر امن و امان نہ ہو تو معیشت کیا ہے؟ کراچی کو ایک زمانے میں جو ہے وہ بھوکوں کی ماں کہا جاتا تھا، ہم جب کراچی میں تھے، یہ 85-86 سے پہلے کی بات، تو کراچی کا موسم نہ زیادہ ٹھنڈا ہوتا ہے اور نہ زیادہ گرم ہوتا ہے، مزدور جو ہے وہاں جناح باغ کے نام سے باغ ہے، کوہستان کے پٹھان اس طرح کے سوس لوگ وہاں ہمارے، وہ دن بھر مزدوری کرتے ہیں، رات کو وہیں پسوئے ہوتے ہیں، اور کھانا بہت سستا ملتا تھا اس زمانے میں، نہاری 2.5 روپے کی ملتی تھی، پتہ نہیں آج کل کیا ہے، 2.5 روپے کی، جب ہم کراچی گئے 83-84 کی بات کر رہا ہوں، 2.5 روپے کی نہاری، اور 2 روپے میں تو عام کھانا آرام سے ہوٹل میں کھا سکتا تھا، تو مزدور کمائی کرتے اور رات کو وہیں پڑے سو جاتے، بس امن و امان چین سکون کی زندگی گزار رہے تھے، پھر وہ بھی ہوا کہ ریڑی کے ساتھ باندھ کر مزدور کو، اور ہمارے قریب میں ایک ٹال تھا لکڑی کا، وہاں بیچارے جو ہے وہ پٹھان کام کر رہے تھے، آگ لگا دی گئی، اور امن چین سکون برباد، ظالموں نے یہ کر دیا، اور آج بھی وہیں پر ہے، پسٹل کے ذریعے سے کیا کچھ نہیں کرتے، کوئی باہر نکلتے ہیں تو کوئی بڑا موبائل ہو تو چھپا کر، کوئی کیش ساتھ نہیں لے کے جاتا، تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے امن کی دعا پہلے مانگی ہے، پہلے امن ہو تو پھر اس کے بعد معیشت ہے، تو اس کا ذکر فرمایا، تو اللہ تعالیٰ نے بھی یہاں ذکر فرمایا کہ تم آپس میں جان کے دشمن تھے، اس نعمت کو یاد رکھو، اللہ تعالیٰ نے تمہارے تو ایک دوسرے کو بھائی بھائی بنا دیا، یہاں قرآن مجید میں سورہ حجرات میں یہی فرمایا اللہ تعالیٰ نے انما المؤمنون اخوة، جب مومن کو بھائی کہہ دیا، بس اب بھائی کہہ دیا تو ہر حق میں وہ دوسرا برابر برابر ہو، جیسے والد کے انتقال کے بعد میراث میں بھائی جو ہے ہر چیز میں شریک ہوتا ہے، ایک بھائی یہ نہیں کہہ سکتا کہ فلاں گاڑی جو ہے وہ میری ہوگی، بقیہ میں میراث ہم تقسیم کر لیں گے، فلاں میری جائیداد میری، یہ نہیں ہو سکتا، ہر چیز میں دونوں بھائی شریک ہوتے ہیں، لہذا بھائی ہے تو مشرق کا مسلمان ہے یا مغرب کا ہے، شمال کا ہے یا جنوب کا ہے، گورا ہے یا سیاہ ہے، جس خاندان کا بھی ہے، نفع نقصان میں یہ دونوں برابر، نفع نقصان میں دونوں برابر، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی دوسرے انداز میں سمجھایا، جو میں نے آپ کے سامنے حدیث پڑھی، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما راوی ہیں، المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، اب بھائی ہے تو پھر کیا کرے، لا یظلم، ایک بھائی دوسرے پر ظلم نہیں کرتا، صرف یہ نہیں کہ خود ظلم نہیں کرتا، ولا یسلمہ، کوئی اس پر ظلم زیادتی کرے، یہ خاموش تماشہ بیٹھتا نہیں ہے، کسی ظالم کے حوالے نہیں کرتا،
ہم تو خاموش تماشائی بھی ہیں, اور خاموش تماشائی نہیں بلکہ ہاتھ پاؤں باندھ کر ننگا کر کے دوسروں کا حوالے کرنے والے لوگ. تو لا یظلمہ, خود بھی ظلم نہیں کرتا, ولا یسلمہ, اور دوسرے کے حوالے بھی نہیں کرتا. کوئی ظلم زیادتی کرے تو خاموش بھی نہیں بیٹھتا. آگے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من فرج عن مسلم قربۃ, جو کسی مسلمان بھائی سے اس کی کوئی تکلیف کوئی دکھ دور کر دے, کسی مسلمان بھائی کی, اللہ کل قیامت کے دن اس کا دکھ دور کر دیں گے, جہاں کوئی بھائی کسی کا کام نہیں آئے گا. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شان یغنی, وہاں کوئی کسی کا کام نہیں آئے گا, اس مصیبت کو اللہ تعالیٰ دور فرمائیں. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے, آپ اعتکاف میں بیٹھے ہوئے, اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ایک صاحب نے آ کر اپنی حاجت بیان کی. میں صرف مفہوم بیان کرتا ہوں, مختصر تفصیل میں نہیں جاتا. آپ باہر تشریف لے گئے, تو جب باہر نکلنے لگے تو وہ کہتے ہیں, حضرت آپ اپنا اعتکاف بھول گئے, اعتکاف میں تو باہر نکل جائیں تو سنت اعتکاف اگر ہو تو وہ تو ٹوٹ جاتا ہے. اعتکاف والے ساتھی اگر سنت اعتکاف, ایک تو ہے ہم لوگ سب مسجد میں داخل ہو گئے ہیں تو ہم نے اعتکاف کی نیت کی ہے الحمدللہ, کہ مسجد میں داخل ہوتے نہ بھائی تو سنت الاعتکاف معدوم تو فی هذا المسجد, یہ زبان سے کہہ دیں یا دل میں نیت کر لیں, تصور میں لائیں تو اللہ تعالیٰ جب تک آپ مسجد میں بیٹھے ہیں اعتکاف کا ثواب مل جاتا ہے. یہ نفل اعتکاف کے لیے کوئی ٹائم نہیں ہے, جب آئے اعتکاف کی نیت کر لی, جب گئے نکل گئے, جب آئے نیت کر لی. لیکن رمضان کا آخری شرے کا اعتکاف ہوتا ہے, اس میں جو شرعی ضرورت ہے اس کے بغیر اگر کوئی آدمی باہر نکل جائے تو اس کا اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے. تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا اعتکاف ممکن ہے, نفل اعتکاف ہو ممکن ہے, رمضان کا اعتکاف ہو تو آپ باہر نکلنے لگے تو وہ یاد دہانی کرانے لگے, حضرت آپ اپنا اعتکاف بھول گئے. نہیں بھولا نہیں, میں بھولا نہیں, مجھے یاد ہے, لیکن میں نے اس سے سنا ہے, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کیا, روزے رسول کی طرف, میں نے ان سے سنا ہے جو شخص اپنے مسلمان بھائی کی حاجت کے لیے نکلتا ہے, مسلمان بھائی کی حاجت کے لیے اللہ 10 سال کے اعتکاف کا ثواب عطا فرماتے ہیں. نکلتا ہے نکلتا ہے, باقی اگر حاجت پوری ہوتی ہے یا نہیں ہوتی وہ تو اس کی مرضی ہے, کام ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے, آپ نکلے 10 سال کی اعتکاف, اور ایک دن کا اعتکاف, ایک دن کا, صرف ایک دن کا اعتکاف اللہ تعالیٰ بندے اور اس کے جہنم کے درمیان 3 بڑی بڑی خندقیں حائل فرماتے, اتنا دور کر دیتے, اور 10 سال کا اعتکاف, یہ محض اپنے مسلمان بھائی کی حاجت پوری کرنے کے لیے گئے, مسلمان بھائی کی حاجت, المسلم اخو المسلم. تو فرمایا کہ جو مسلمان بھائی کی حاجت دور کرتا ہے, اور اگلی روایت من سترا مسلمن, جو مسلمان بھائی کی پردہ پوشی کرتا ہے اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن اس کی پردہ پوشی فرماتا ہے. آج تو ہم ٹوہ میں لگے ہوئے, کسی کی کوئی چھوٹی سی مل جائے, چھوٹی سی غلطی نہیں بلکہ محض جھوٹا الزام مل جائے, جھوٹا الزام مل جائے, کسی نے کہہ دیا یار ایسا ہوا ہوگا, اس کو ملا کر خصوصیت کے ساتھ, خصوصیت کے ساتھ جو ہماری مخالفت میں ہے, چاہے قوم قبیلے میں, علاقے میں, یا سیاست میں, کسی بھی معاملے میں, یا مسلک میں, مسلک کی بات بھی, ہمارے جو مخالف مسلک کا ہے اس سے متعلق چھوٹی سی بات بطور الزام کے مل جائے, بطور الزام کہہ رہا ہوں ثبوت نہیں, اس میں ہم مرچیاں مسالے چٹ پٹے ساتھ لگا لگا مسالے لگا کر بات کا بتنگڑ بنا کے اتنا بنا کر پیش کر دے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد دوسرے حدیث میں, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مسلم شریف کی روایت, لا تحاسدوا, لمبی روایت ہے, اس کی تفصیل کسی اور موقع پر, آج تو صرف مجھ سے اپنا موضوع سے متعلق ہے. لا تحاسدوا, آپس میں حسد مت کرو, ولا تباغضوا, آپس میں بغض کینہ مت رکھو, ولا تدابروا, پیٹھ مت پھیرو, دو کی آپس میں لڑائی ہوتی ہے نا, ایک ادھر سے راستے سے آ رہا ہے, ایک یہاں سے آ رہا ہے, اس نے اس کو بھی دیکھا ہے, اس نے اس کو بھی دیکھا ہے, چلتے ہوئے یہاں سے یہ ادھر منہ منہ کرتا ہے, یہ ادھر منہ ہوتا ہے, یا کبھی کبھی موبائل اٹھا کر جو ہے بات کرنے کا ارادہ نہ ہو تو جیسے کچھ گفتگو کرو, اچھا یہ کیا ہو گیا تھا, منہ ادھر کر کے چلے جاتے, یہ ادھر منہ کر کے چلے جاتے, ادھر کر چلے جاتے,
لا تدابرو، یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا تدابرو، پش مت پھیرا کرو، مسلمان بھائی آیا ہے، ٹھیک ہے آپ تو اس سے نہیں لگتے، بعض ہوتے ہیں نا، بعض ایسے بالکل قسم کے لوگ ہوتے ہیں، اللہ معاف فرمائے، تم ہزار مرتبہ جتن کرو نبھانے کی، وہ پھر بھی جو ہے وہ ڈستے ہی رہتے ہیں، بچھو ہوتے ہیں، خاندان میں ہوتے ہیں، میں کسی کی بات نہیں کرتا، تو ایسے موقع پر ٹھیک ہے آپ ان کے ساتھ دوستی نہ رکھیں، شریعت یہ نہیں کہتی کہ آپ اگر ان کے یہاں آنا جانا شروع کر دیں گے وہ آ کر پھر وہی مصیبتیں کریں گے، بس مسائل ایسے ہوتے ہیں، تو ایسی صورت میں کم از کم دو کام تو کرنے ہیں، ایک یہ کہ راستے میں مل گیا تو السلام علیکم، وہ جواب دے نہ دے کوئی بات نہیں، السلام علیکم، ایک دوسرا یہ کہ وہ بیمار ہو جائے، مصیبت میں پڑا ہوا، تو آپ نے دیکھا کہ وہ راستے میں نعوذ باللہ جو ہے اس کو کوئی گاڑی لگ گئی، اس کو گر گیا ہے، اچھا ہو گیا، جان چھوڑ دے، نہ ایسا نہیں، پکڑ کے اٹھا کر پہنچاؤ، بیمار ہے تو علاج تک ہسپتال تک پہنچاؤ، فوت ہو جائے تو جنازے میں شرکت کرو، یہ کم از کم درجہ ہے، باقی اگر ان کے ساتھ میل ملاپ رکھنے سے وہ اور زیادہ جو ہے خرابیاں پیدا کرتے ہیں تو شریعت یہ نہیں کہتی اس کو گھر میں آ کر اپنے اسٹیج پہ بٹھاؤ، یہ نہیں، یہ بھی نہیں کہتی، تو لا تدابرو، آپس میں پیٹ مت پھیرو، میرا مقصود تو اگلا جملہ ہے، آگے حضور فرماتے وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا، اللہ کے بندے بھائی بھائی بن کرو، یہ مقصود ہے میں کہ بھائی بھائی بن کرو، اور یاد رکھیں کہ مسلمان بحیثیت ہے مسلمان بھائی ہے، اگر مسلمان ہونے کے ساتھ ساتھ وہ اگر پڑوسی ہے تو پڑوسی کا حق الگ سے ہے، اور مسلمان ہونے کے ساتھ ساتھ وہ اگر رشتہ دار ہے تو اس کا حق الگ ہے، مسلمان ہونے کے ساتھ ساتھ وہ عالم دین بھی ہے تو اس کا حق الگ سے ہے، وہ حقوق الگ بات، یہ خلط ملط کرتے ہیں ہم لوگ، پڑوسی کا حق ہے چاہے وہ مسلمان ہے یا کافر ہے، یہودی ہے ہندو ہے، پڑوسی ہے تو آپ کا حقدار ہے، اس کا حق ہے، اور ایسے ہی جو ہے وہ مسلمان چاہے وہ آپ کے قوم قبیلے کا خاندان کا ہے، یہ قبیلے جو بنائے، یہ پٹھان، یہ پنجابی، یہ گوجر، یہ راجپوت، یہ فلاں، یہ سردار، یہ چودھری، یہ محض کیا ہے، قرآن کی اگلی آیت آ رہی ہے، لتعارفو، محض تعارف کے لیے ہے، ایک کا نام جو عبداللہ ہے، اب وہ عبداللہ جو ہے، یہ ابھی عبداللہ ہے، وہ بھی عبداللہ ہے، عبداللہ کہے تو کون سا عبداللہ یار، یعنی عبداللہ جو ہے فلاں قبیلے والا، عبداللہ بن عباس، عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن مسعود، عبداللہ بن زبیر، یہ جو ہے نسبتیں جو ہوتی ہیں فلاں قبیلے والا، جیسے منگرال مدنی مسجد، اب کتنی مدنی مسجد جو ہے پنڈی میں ہے، اب مدنی مسجد کے ساتھ ہم منگرال ٹون لگاتے ہیں تو کیا یہ مدنی مسجد منگرال ٹون والوں کی ملکیت ہے، نہ صرف نسبت پہچان کے لیے، جو بھی مسلمان ہے یہاں کا نماز پڑھ سکتا، یہ صرف پہچان کے لیے، تو فرمایا کہ وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا، یہ جو تم شعوب و قبائل میں تمہیں جو ہے تقسیم کیا گیا ہے، یہ تم تو ایک باپ اور ایک ماں کی اولاد ہو، یہ سب کا سب محض تعارف کے لیے ہے، اگر تعارف کے لیے نہیں، یہ خاندانی کوئی شرف ہوتا تو اب اندازہ کرو، آخری بات کر کے ختم کرتا ہوں، ایک ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ابو لہب، ایک چچا ابو لہب، لہب کہتے آپ کے شولے کو، خوبصورت ایسا ابو لہب اس کی کنیت، اور خاندان تو بس یہ حضور کا چچا ہے، اس سے بڑا اور شرف کیا ہوگا، اور دوسرا کالا کلوٹا، ہوٹ موٹے غلام، نام کیا ہے اس کا، بولو نا یار، بلال، ایک کے لیے زندگی بھر کے لیے قیامت تک کے لیے لعنت، صرف لعنت نہیں، قرآن میں موجود، تبت یدا ابی لہب و تب تباہ و برباد ہو گیا، حضور کا چچا ہے، قریش کا خاندان ہے، حضور کا سگا چچا اور خاندانی، یہ خوبصورت ایسا، لیکن قیامت تک کے لیے ہر مسلمان جو بھی قرآن پڑھتا ہے لعنت بھیجتا ہے، اور دوسرا حضور پوچھتے ہیں بلال کیا کرتے ہو، خواب میں میں نے جنت کی زیارت کی تو وہاں مجھ سے پہلے تمہارے قدموں کی آہٹ سنائی دے رہی تھی، مجھ سے پہلے جو ہے، یا رسول اللہ کوئی اور عمل تو نہیں ہے، بس اتنا ہے سا ہے کہ رات دن جب بھی کوئی قضاء حاجت ہوتی ہے وضو کرتا ہوں، وضو کے بعد دو رکعتیں پڑھتا ہوں، یہ اس کے علاوہ تو کوئی میرا عمل یہی ہوا ہوگا، یہی ہوا ہوگا، تو حسب و نسب ہے شریعت میں، قرآن میں، حدیث میں، یہ تو صرف تعارف کے لیے ہے، مکہ فتح ہونے کے بعد کعبے کی چھت پر
جس نے اللہ اکبر بلند کیا تھا وہ حضور کے خاندان کا نہیں، یہ غلام کالا کلوٹا بلال تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. صحابہ کرام اسی بلال کو جو ہے سیدنا کہتے تھے، یہ ہمارا